बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंसाफ एक ऐसी चीज़ है पाकिस्तान में जो कि गरीब को बड़ी मुश्किल से मिलता है, लेकिन अमीर की दहलीज पर उसको इंसाफ फराहम किया जाता है। मुख्तलिफ सियासी जमातें जब इक़्तिदार में आने से पहले अपने मंशूर तरतीब देती हैं तो उसमें यह कहा जाता है कि इंसाफ अवाम की दहलीज पर, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो नाम ही इंसाफ पर है कि हम अवाम को इंसाफ देने की पार्टी हैं, इंसाफ करेंगे। जितना इंसाफ अपने दौरे इक़्तिदार या दौरे हुकूमत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया वो हम सब के सामने है, आपके सामने है। कौम अब बड़ी बाशऊर है। कौम सिर्फ प्रिंट मीडिया और मेन स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर यकीन नहीं रखती। आजकल लोगों के पास और बहुत से ज़राए हैं। सोशल मीडिया है, आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्शन है, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन। बाज़ औक़ात बड़े नामी ग्रामी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट के पास वो इन्फॉर्मेशन नहीं होती जो कि एक आम शहरी के पास होती है। और सिटीज़न जर्नलिज्म जो है वो दिन ब दिन फ़रोग़ पा रहा है, और उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया निस्बतन बहुत ज़्यादा आज़ाद है बनिस्बत जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहते हैं, या प्रिंट मीडिया अखबारात वगैरह, उनसे सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा आज़ाद है। बल्कि आप ये समझ लें कि मादर पिदर आज़ाद है। आप जिसकी पगड़ी जिस वक्त मर्जी है बग़ैर किसी सबूत के उछाल दें, आप सुनी सुनाई खबर को बग़ैर तस्दीक किए आगे फॉरवर्ड कर दें। ये इसके मनफी पहलू भी हैं। बात हो रही थी इंसाफ की। अब आपने देखा है कि गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चंद घंटों में एक केस का फैसला कर दिया, इंसाफ कर दिया। कानून और आइन के मुताबिक है या नहीं ये मैं नहीं जानता कि ये कानूनी माहिरीन का काम है, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि सुबह 9 बजे पिटीशन दायर होती है तहरीक इंसाफ की जानिब से। 1:30 बजे सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब वो तशरीफ़ लाते हैं, बेंच तश्कील दिया जाता है और वो बेंच ये पिटीशन सुनता है। 2-3 वक्फे किए जाते हैं और बिलाखिर 5 बजे के करीब, 5:30 बजे के करीब फैसला सुना दिया जाता है। अब ये हार्डली अगर 1:30 बजे आप कार्रवाई शुरू हुई है तो 5 बजे तक कितने 4.5-5 घंटे बनते होंगे, इतना ही टाइम है। अब 5 घंटे में आपने एक पार्टी को इंसाफ दे दिया, या आप यूँ समझिए कि दोनों पार्टियों को इंसाफ दे दिया, यानी मुस्लिम लीग नून और या हमजा शहबाज वर्सेस इमरान खान या PTI, जो भी आप उसको नाम दें। फरीक तो बहरहाल 2 ही थे, दोनों को इंसाफ मिल गया। अब दूसरी जगह हम देखते हैं कि हमारी अदालतों में लोगों के कत्ल के मुकदमात, उम्र की कैद के सज़ा काटने वाले, उनकी अपीलें बरसों चलती रहती हैं। गरीब आदमी बेचारा तो अगर वो सुप्रीम कोर्ट तक चला भी जाए किसी न किसी तरह कर्ज उधार करके, अपनी ज़मीन जायदाद बेचकर वकीलों को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वकील की फ़ीसें जो हैं वो मामूली नहीं होती, लाखों में होती हैं। और ख़ास तौर पर जो लोग कत्ल के मुकदमात में सज़ा काट रहे हैं, अगर उनको बेगुनाही में सज़ा हुई है या गुनहगार हैं, जुर्म है, जो भी है। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। ये कोई तकरीबन 3-4 साल पहले की बात है, और ये उन दिनों की बात है जब मिशाल खान मर्दान वाला जो नौजवान जिसको बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था तौहीन रसालत के नाम पर मर्दान यूनिवर्सिटी में, तो वो केस चल रहा था। तो मुझे हरीपुर की जेल में जाने का इत्तफाक हुआ। वहाँ पे जो उस वक्त के जो सुपरिटेंडेंट जेल थे उनसे मेरे कुछ मरासिम थे बहुत पुराने, तो मैं किसी न किसी तरह जेल के अंदर चला गया। मैं उन लोगों से मिलना चाह रहा था जिन्होंने मुबैना तौर पर मिशाल खान को कत्ल किया, लेकिन इस दौरान मेरी वहाँ पर मुतअद्दिद ऐसे कैदियों से मुलाकात हुई जो कि सज़ाए मौत जिन्हें सुनाई गई थी, उनकी अपीलें सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में पेंडिंग थी और सालों से पेंडिंग थी। इस तरह के कैदी भी थे नौजवान, जब उन्हें सज़ा सुनाई गई उम्र कैद की या मौत की,
تو وہ ایف اے کے طالب علم تھے، انہوں نے بالآخر جیل میں ایم اے کر لیا پرائیویٹلی، اور انہوں نے مجھے 2-3 درخواستیں بھی لکھ کر دیں کہ جناب آپ ہماری آواز اٹھائیں کہ ہم لوگوں کے کیسز نہیں سنے جاتے، 4-4 5-5 6-6 مہینے کی تاریخیں دی جاتی ہیں، جبکہ کوئی عام سا معاملہ ہو کسی سیاستدان کا تو اس پر 30 بریک کے دوران فیصلہ کر دیا جاتا ہے، جبکہ ہمارے کیسز میں جب ٹی بریک ہوتی ہے تو اس کے بعد معزز جج صاحب دوبارہ آتے ہی نہیں، پھر اگلی تاریخ دے دی جاتی ہے، اگلی تاریخ پر وکیل نہیں آتا، ہمارا وکیل ہو تو مخالف پارٹی کا وکیل نہیں ہوتا۔ یہ ساری چیزیں یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جسٹس ثاقب نثار کے دور میں ایک شخص قتل کا مجرم تھا، اس کو قتل کے جرم میں سزائے موت سنائی گئی تھی، اور بالآخر جسٹس ثاقب نثار کی عدالت نے، جب وہ چیف جسٹس تھے، انہوں نے اس شخص کو بری کرنے کا، باعزت بری کرنے کا حکم صادر کیا فیصلے۔ پتہ یہ چلا کہ اس شخص کو 6 مہینے پہلے پھانسی دے دی جا چکی ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ہماری سپریم کورٹ نے ایک ایسے شخص کو بری کیا، باعزت بری کیا اس کے جرم سے، جس کو 6 مہینے پہلے سزائے موت دی جا چکی تھی۔ یہ ہے ہمارے ملک میں انصاف کا نظام۔ پھر اگر کوئی زیادہ، میرے جیسا انسان کوئی تھوڑی سی زیادہ تلخ بات کر دے تو توہین عدالت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں غریب آدمی ہوں، میں کہاں اسلام آباد کے چکر لگاؤں گا، کہاں میں اپنے لیے کوئی وکیل ڈھونڈوں گا۔ اسلام آباد میں جو بااثر صحافی ہیں ان کے لیے تو وکیل بھی اپنی جو خدمات ہیں وہ بغیر فیس کے، بغیر معاوضے کے فراہم کر دیتے ہیں۔ ہم جیسے لوگوں کو سے تو ظاہر ہے ہم جیسے لوگوں کو یہ سہولت میسر نہیں ہے، لہٰذا کوشش یہ ہوتی ہے کہ تہذیب اور احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی معزز عدالتوں اور ان کے جج صاحبان سے یہ گزارش کی جائے کہ آپ سب کچھ کریں۔ ایک تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ ہر پی ٹی آئی کا کوئی بھی کیس ہو، حکومت کا کوئی بھی کیس ہو تو ایک مخصوص بینچ ہے، جیسے کمپیوٹر میں کوئی چیز کر دی جاتی ہے، فیڈ کر دی جاتی ہے، وہی مخصوص بینچ وہ ساری اپیلیں، پٹیشنیں، درخواستیں سنتا ہے۔ یہ عام تاثر ہے، اور سوشل میڈیا پر تو اس بینچ کے حوالے سے جو کچھ گفتگو ماضی میں کی گئی ہے وہ تو میں بیان نہیں کر سکتا۔ بہرحال میں اس طرف نہیں جاتا، لیکن یہ ہے کہ اب کچھ لوگوں کا، میں گزشتہ روز شعیب صاحب ہیں، ان کا نام ہے شعیب، جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے ایک بڑی اچھی تجویز دی۔ انہوں نے کہا جی کہ عدالتیں اگر ریاست کے لیے یا پارلیمنٹ کے لیے یا سیاسی جماعتوں کے لیے رات کے وقت کھل سکتی ہیں تو ایک بینچ ایسا بنا دیا جائے، ایک معزز جج صاحب ہائی کورٹ میں اور ایک معزز جج صاحب سپریم کورٹ میں، جن کو یہ فرائض دیے جائیں کہ آپ نے یہ جو درخواستیں سننی ہیں وہ کوئی اس طرح کی ہنگامی صورتحال ہو، کوئی غریب آدمی ہے جس کے ساتھ کوئی مسئلہ پیش آ گیا، عام آدمی ہے، غریب نہ صحیح عام آدمی، چلیں اس طرح کہہ لیتے ہیں، تو وہ ایوننگ میں سیشن ہو کورٹ کا، وہ جج صاحب ایک ہوں دو، وہ ان کو روٹیٹ کیا جا سکتا ہے، وہ دن کے وقت نہ آئیں، وہ آئیں شام 4 بجے اور سپہر 4 بجے آئیں اور رات 12 بجے تک یا جو بھی ٹائم بنتا ہے 6-8 گھنٹے اس وقت تک وہ عدالت لگا کر بیٹھیں، کوئی ہنگامی صورتحال ہو، کوئی بھی سائل ہے وہ ان کے پاس جا کر اپنی فریاد پیش کرے اور اس کی فریاد کی بر وقت داد رسی کی جائے۔ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے، اور اب متعدد ایسے فیصلے ہیں ماضی میں جن کی وجہ سے پاکستان میں، یہ پاکستان ہی نہیں پوری دنیا میں پاکستان کے حوالے سے یہ تاثر ہے کہ پاکستان میں انصاف نام کی کوئی چیز نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت دنیا کے مختلف ممالک میں پاکستان انصاف دینے کے حوالے سے یا پاکستان کا عدالتی نظام جو ہے اس کے حوالے سے پاکستان دنیا میں 128ویں نمبر پر ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، بہت سے ایسے ترقی پذیر ممالک ہیں جن کا درجہ جو ہے وہ پاکستان سے، عدالتی انصاف کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، پاکستان سے بہت اوپر ہے۔ لیکن جب اس طرح کی رپورٹ آتی ہے تو ہمارے اس وقت کے جو حکمران ہوتے ہیں یا اس وقت کے جو چیف جسٹس صاحبان ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ مغربی پروپیگنڈا ہے، جی ہماری عدالتیں یہ کر رہی ہیں۔ دیکھیں
جو چھوٹے لیول کی عدالتیں ان پر اتنا زیادہ بوجھ ہے، اس کے باوجود بر وقت حالانکہ عدالت عظمیٰ عدالت عالیہ کے احکامات ہیں کہ جو چھوٹی عدالتیں ہیں کہ وہ فلاں کیس کا فیصلہ اتنے عرصے میں کرنے کی پابند ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا، عملی طور پر ایسا نہیں ہوتا. اس کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن ان نٹ شیل پاکستان میں امیر کے لیے انصاف بھی ہے، امیر کے لیے سہولتیں بھی ہیں. اگر انصاف نہیں ہے تو غریب اور عام آدمی کے لیے نہیں ہے، اور یہ ہمارے عدالتی نظام پر ایک سوالیہ نشان ہے. جب لوگوں کو عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا تو پھر جسے کہتے ہیں اسٹریٹ جسٹس، پھر وہ سڑکوں پر اپنے لیے انصاف خود حاصل کرتے ہیں. اور وہ کیسے کرتے ہیں؟ بدلہ لے کر. یہی وجہ ہے کہ نسل در نسل لوگ قتل ہو رہے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ مقتول کو بر وقت انصاف فراہم نہیں کیا جاتا. یہ ہمارے عدالتی نظام کی ایک بہت بڑی خرابی اور خامی ہے، جسے جتنی جلد دور کیا جائے عدالتی وقار کے لیے اتنا ہی بہتر ہوگا. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.